احمد بھائی آپ لوگ یہ جو اچھا کام ہے آپ لوگ کر رہے ہو لوگوں کا اویئرنیس کے لیے ایک اچھا اقدام ہے. ابھی یہ لوگ آپ لوگ جو کام کرو حکومت نے کچھ تعاون آپ لوگوں کے ساتھ کیا یا اپنی مدد آپ یہ لوگ کر رہے ہیں؟ نہیں سر, اس میں ہمارے ساتھ حکومت کی طرف سے کوئی کسی قسم کا کوئی تعاون نہیں ہے. یہ ہم دوستوں نے مل کے ایک سوشل میڈیا کمپین شروع کی تھی جس کا مقصد تھا آگاہی دینا, ہم زیادہ سے زیادہ درخت لگا سکے تاکہ ہم اس سوسائٹی کے لیے, اس معاشرے کے لیے, انسانیت کے لیے کوئی نہ کوئی کام کر سکے. ہمارا بیسک ایم یہ تھا. تو اسی مقصد کے تحت ہم کچھ دوستوں نے آفس میں کنٹریبیوٹ کیا اور اس کے تحت آج ہم نے, جیسے کہ آپ دیکھ سکتے, آج پہلے سلاٹ میں ہم نے یہ 20 ٹوٹل درخت لگائے ہیں اپنی مدد آپ کے تحت ٹوٹلی ہم لگائے ہیں. اچھا, کوئٹہ شہر میں کون کون سے علاقے میں درخت لگا رہے ہیں اور کتنے درخت لگانے کا ارادہ ہے؟ سر, اس میں ایسا ہے کہ جو جگہ ہمارے ساتھی ہمیں بتائیں گے کہ یہاں پہ درختوں کی ضرورت ہے, یہاں پہ لگ سکتے ہیں, تو ہم اس ہر جگہ پہ لگانے کے لیے تیار ہیں. ہمارے دوستوں نے آپس میں ایک گروپ کریٹ کیا ہے جیسے میں نے آپ لوگ کو بتایا, تو جو جگہ ہوئیں گی ہم انشاءاللہ وہاں پہ حاضر ہیں. یہ پہلی جگہ تھی جو اکرم ہاسپٹل کے سامنے پل کے بیک سائڈ پہ واقع ہے, یہ پہلی جگہ تھی جو ہم نے سلیکٹ کی اور آج کے دن آج ہم نے یہاں پہ شجرکاری کی. اچھا, کوئٹہ کی شہری کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ اس کو کیئر کیا, پانی کا اس کا بڑا مسئلہ ہوتا ہے, کیا کہنا چاہتے ہیں اس کا؟ سر, لوگوں سے صرف ایک اپیل ہے کہ لوگوں پہ تنقید کرنے سے, حکومتوں پہ تنقید کرنے سے کبھی کوئی معاشرہ صحیح نہیں ہوتا جب تک ہم انڈیویجولی طور پر اپنا حق ادا نہ کریں. میرے صرف لوگوں سے یہ درخواست ہے کہ وہ اپنے حصے کا حق ادا کریں, اپنے حصے کا درخت لگا کے کوئٹہ شہر کو آلودگی سے بچائیں, اس کی خوبصورتی میں اضافہ کریں. اور جہاں تو ہو سکتا ہے, اگر نہیں یہ درخت لگ چکے ہیں, اگر آپ جتنا آپ فرد وائز ہو سکتا ہے تو یہاں پہ پانی کا ارینجمنٹ کر دیں تاکہ درخت نہ صرف, یہ درخت لگانا مقصد نہیں ہے, اصل مقصد ان کی گروتھ ہے تاکہ وہ ایک حقیقی درخت بن سکیں. تو جو شخص جیسے تعاون کرنا چاہے, بے شک وہ ان کو پانی دے دیا کریں, ان کا خیال رکھ لیں, تو یہ ہمارے لیے ایک اعزاز کی بات ہوئے گی. اس پہ ہم سب کا وہ تہ دل سے شکریہ ادا کریں. اگر حکومت سے آپ کا کیا اپیل ہے, یعنی پانی کے حوالے سے یا کچھ آپ لوگ جو ویژن ہے آپ لوگوں کا, یعنی 1000 درخت ہے, 500 ہے, یعنی آپ لوگ جو ویژن ہے, اگر حکومت یہ آپ لوگوں کو دے دے یا پانی وغیرہ, کچھ آپ لوگوں نے یہ سوچا ہے آگے کے بارے میں؟ سر, ہم نے تو بس اللہ کا نام لیا اور بسم اللہ کیے, اپنی طرف سے لگاتے چلے جا رہے ہیں. حکومت سے ہم یہی درخواست کریں گے کہ آپ اگر یہ لگائی جگہوں پر میٹروپولیٹن کے ذریعے اگر ہمیں پانی یہاں پہ دے دیا کریں تاکہ درختوں کو پانی مل سکے بر وقت. ہفتے میں ایک دن بھی کافی ہے اگر حکومت ہمارا ساتھ دینا چاہے, تو ہم بہت شکر گزار ہوں گے حکومت کے اس اقدام کے لیے. یعنی صرف پانی کی اس تک آپ لوگ حکومت سے اپیل کرو, یعنی پانی ہمیں دے دیا کرے ہفتے میں ایک بار. سر, جتنا جو کر سکے, بیسک تو پانی بھی کر دیں, یہی ہمارے لیے وہ, بے شک وہ ہمیں درختوں کے ذریعے سپورٹ کرتے ہیں, مزید درخت ہمیں پرووائڈ کرتے ہیں, ہم خود لگانے کو تیار ہیں. ہمارے والنٹیئرس جتنے دوست حضرات ہمارے ساتھ شامل ہیں, سارے حاضر ہیں لگانے کے لیے. جو بھی اس میں آنا چاہے گا ہم ان کو تہ دل سے ویلکم کہیں گے اور شکریہ ادا کریں گے. بہت شکریہ.